अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। और आज की वीडियो के अंदर मैं एक दिलचस्प से मौजू के ऊपर आप लोगों के साथ बात करूंगा, वो है दज्जाल का फितना, कि दज्जाल कब और कैसे ज़ाहिर होगा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उसको कैसे ख़त्म करेंगे और दीन इस्लाम कैसे गालिब आएगा। ये सारी बातें मैं आप लोगों के सामने कुरान और हदीस की रोशनी में ज़िक्र करूँगा। क़यामत से पहले दज्जाल ज़ाहिर होगा और उसकी तबाहकारियाँ नमूदार होंगी, लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उसको ख़त्म कर देंगे और इस्लाम गालिब आएगा। ये क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक बड़ी निशानी है। दज्जाल के फितने से बचने के लिए ये हर मुसलमान के लिए लाजिम है कि उसको पता हो कि दज्जाल किस फितने का नाम है। दज्जाल का लफ्ज़ दजल से निकला है, जिसके माना है धोखा देना। दज्जाल अपनी ताकत और कुव्वतों के ज़रिए लोगों को धोखा देगा और अपना कायल कर लेगा। लोग उसकी इताअत व फर्मा बरदारी करने लगेंगे, और जो लोग उसकी इताअत व फर्मा बरदारी करेंगे वो सरासर गुमराह लोग होंगे, और क़यामत के दिन उनका ठिकाना जहन्नुम होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल उस वक़्त तक नहीं निकलेगा जब तक लोग उसके तज़किरा से गाफिल ना हो जाएं। यहाँ तक कि आइम्मा भी मिंबरों पर उसका तज़किरा करना छोड़ देंगे। वो पहले नबुव्वत का दावा करेगा और फिर इसके बाद खुदाई का दावा करेगा। इसके साथ ग़िज़ा का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा होगा। ज़मीन के पोशीदा ख़जानों को हुक्म देगा तो वो बाहर निकलकर इसके पीछे हो जाएंगे। मादरजाद अंधे और अब्रस को तंदुरुस्त कर देगा। अल्लाह ताला इसके साथ शयातीन भेजेगा जो लोगों से बातें करेंगे। चुनाचे दज्जाल किसी देहाती से कहेगा कि अगर मैं तेरे माँ बाप को ज़िंदा कर दूँ तो मुझे तू अपना रब मान लेगा। देहाती वादा कर लेगा तो इसके सामने वो शैतान उसके माँ बाप की सूरत में आकर कहेंगे, बेटा तू इसकी इताअत कर, ये तेरा रब है। नीज़ दज्जाल के साथ दो फरिश्ते, दो नबियों के हम शक्ल होंगे, जो इसकी तकज़ीब लोगों की आजमाइश के लिए इस तरह करेंगे कि सुनने वालों की तस्दीक करते हुए मालूम होंगे। जो शख्स इसकी तस्दीक करेगा काफिर हो जाएगा और इसके तमाम पिछले नेक आमाल बातिल और बेकार हो जाएंगे, और जो इसकी तकज़ीब करेगा उसके सब गुनाह माफ़ हो जाएंगे। इसका एक अजीम फितना ये होगा कि जो लोग इसकी बात मान लेंगे उसकी ज़मीन में दज्जाल के कहने पर बादलों से बारिश होती नज़र आएगी, और इसके कहने पर इसकी ज़मीन नबातात उगाएगी। उनके मवेशी तंदुरुस्त हो जाएंगे और उनके थनों में दूध भर जाएगा, और जो लोग इसकी बात ना मानेंगे उनमें कहत पड़ेगा, और इसकी वजह से सारे मवेशी हलाक हो जाएंगे। गर्ज इसकी पैरवी करने वालों के सिवा सब लोग उस वक़्त मुशक्क़त में होंगे, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के सिवा कोई शख्स भी इसे कत्ल करने पर कादिर ना होगा। नहरों और वादियों की सूरत में इसके साथ एक जन्नत होगी और आग की शक्ल में एक जहन्नम होगी, लेकिन हकीकत में वो आग जन्नत होगी और जो जन्नत होगी वो आग होगी। जो शख्स इसकी आग में गिरेगा उसका अजर व सवाब यकीनी और गुनाह माफ़ हो जाएंगे। और जो शख्स दज्जाल पर सूरह कहफ की इब्तदाई 10 आयात पढ़ देगा वो इसके फितना से महफूज रहेगा, हत्ता कि अगर दज्जाल उसे अपनी आग में भी डाल दे तो वो आग उसे नुकसान ना पहुंचाएगी। दज्जाल तलवार से एक मोमिन नौजवान के दो टुकड़े करेगा, अलग अलग डाल देगा, फिर उसको आवाज़ देगा तो अल्लाह के हुक्म से वो ज़िंदा हो जाएगा। और दज्जाल उससे पूछेगा कि बता तेरा रब कौन है। वो कहेगा कि मेरा रब अल्लाह है और तू अल्लाह का दुश्मन है। मुझे आज पहले से ज़्यादा तेरे दज्जाल होने का यकीन है। दज्जाल को इस शख्स के अलावा किसी और को मारना या ज़िंदा करने की कुदरत ना दी जाएगी। इसका फितना 40 रोज़ तक रहेगा, जिनमें से एक दिन 1 साल के बराबर होगा, और एक दिन 1 माह के बराबर होगा, और एक दिन 1 हफ्ते के बराबर होगा। बाकी अय्याम हस्बे मामूल होंगे। दज्जाल की अलामात मैं आप लोगों के सामने जिक्र करता हूँ कि वो कैसा होगा। रंग सुर्ख होगा, जिस्म भारी होगा, कद छोटा होगा, सर के बाल नहायत खमीदा उलझे हुए होंगे, एक आंख से काना होगा, और उसके माथे पर काफ फा रा लिखा होगा, यानी काफिर, जिसे हर मोमिन पढ़ सकेगा। पहले वो नबुव्वत का दावा करेगा और फिर तरक्की करके खुदाई का मुद्दाई होगा। इसका इब्तदाई खुरूज अस्फ़हान खुरासान से होगा। इराक़ व शाम के दरमियान रास्ता में एलानिया दावत देगा। गधे पर सवार होगा, 70,000 यहूदी इसकी फ़ौज में होंगे। आंधी की तरह चलेगा और मक्का मुकरमा और मदीना तय्यबा और बैतुल मक़दस के अलावा सारी ज़मीनों में घूमे फिरेगा। मदीना में जाने की गरज से ओहद पहाड़ के पीछे डेरा डालेगा, मगर खुदा के फरिश्ते इसे मदीना में दाखिल नहीं होने देंगे। वहाँ से मुल्क शाम का रुख करेगा और वहाँ जाकर हलाक होगा। इस दौरान मदीना तय्यबा में 3 ज़लज़ले आएंगे, और मदीना तय्यबा में जितने मुनाफिक होंगे वो घबरा कर बाहर निकलेंगे और दज्जाल से जा मिलेंगे। जब बैतुल मक़दस के करीब पहुँचेगा तो अहले इस्लाम इसके मुकाबला में निकलेंगे और दज्जाल की फ़ौज उनका मुहासरा कर लेगी।
مسلمان بیت المقدس میں محصور ہو جائیں گے اور اس محاصرہ میں ان کو سخت ابتلا پیش آئے گا۔ ایک دن صبح کے وقت آواز آئے گی تمہارے پاس مدد آ پہنچی ہے۔ مسلمان یہ آواز سن کر کہیں گے کہ مدد کہاں سے آ سکتی ہے، یہ کسی پیٹ بھرے کی آواز ہے۔ عین اسی وقت جبکہ فجر کی نماز کی اقامت ہو چکی ہوگی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بیت المقدس کے شرقی مینارہ کے پاس نزول فرمائیں گے۔ ان کی تشریف آوری پر امام مہدی جو کہ مصلی پر جا چکے ہوں گے پیچھے ہٹ جائیں گے اور ان سے امامت کی درخواست کریں گے، مگر آپ امام مہدی کو حکم فرمائیں گے کہ نماز پڑھائیں، کیونکہ اس نماز کی اقامت آپ کے لیے ہوئی ہے۔ نماز سے فارغ ہو کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دروازہ کھولنے کا حکم دیں گے۔ آپ کے ہاتھ میں اس وقت ایک چھوٹا سا نیزہ ہوگا۔ دجال آپ کو دیکھتے ہی اس طرح پگھلنے لگے گا جیسے پانی میں نمک پگھل جاتا ہے۔ آپ اس سے فرمائیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے میری ایک ضرب تیرے لیے لکھ رکھی ہے جس سے تو بچ نہیں سکتا۔ دجال بھاگنے لگے گا مگر آپ باب لد کے پاس اس کو پکڑ لیں گے اور نیزے سے اس کو ہلاک کر دیں گے اور اس کا نیزے پر لگا ہوا خون مسلمانوں کو دکھائیں گے۔ اس وقت اہل اسلام اور دجال کی فوج میں مقابلہ ہوگا۔ دجالی فوج تہہ تیغ ہو جائے گی، یعنی تباہ ہو جائے گی، اور شجر و حجر پکار اٹھیں گے، اے مومن، یہ یہودی میرے پیچھے چھپا ہوا ہے، اس کو قتل کر۔ اس پر سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمام انبیاء بھائی بھائی ہیں، ان کی مائیں مختلف ہیں مگر ان کا دین ایک ہے۔ میں عیسیٰ علیہ السلام کے زیادہ قریب ہوں کیونکہ میرے اور ان کے مابین کوئی اور نبی نہیں ہے۔ وہ نازل ہونے والے ہیں، تم انہیں دیکھو گے تو پہچان لوگے۔ وہ ایک ایسے شخص ہوں گے جن کا قد درمیانہ ہوگا اور رنگ سرخی سفیدی مائل ہوگا۔ انہوں نے ہلکے زرد رنگ کے 2 کپڑے پہنے ہوں گے۔ سر سے یوں محسوس ہوگا جیسے پانی کے قطرے گر رہے ہوں، حالانکہ وہ گیلا نہیں ہوگا۔ وہ صلیب کو توڑ دیں گے، خنزیر کو قتل کر دیں گے، جزیہ ختم کر دیں گے اور لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کے زمانہ میں اسلام کے علاوہ تمام ملتوں کو ہلاک کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کے زمانے میں مسیح دجال کو بھی ہلاک کر دیں گے۔ پھر زمین اس قدر پرامن ہو جائے گی کہ شیر اونٹوں کے ساتھ، چیتے گایوں کے ساتھ اور بھیڑیں بکریوں کے ساتھ اس طرح مل کر چریں گی، اور بچے سانپوں کے ساتھ اس طرح کھیلیں گے کہ سانپ انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام زمین میں 40 سال رہیں گے اور پھر فوت ہو جائیں گے اور مسلمان ان کی نماز جنازہ پڑھیں گے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شب معراج میری ملاقات حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ہوئی۔ میں نے ان کے سامنے قیامت کا تذکرہ کیا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کا حقیقی علم تو اللہ کے علاوہ کسی کے پاس نہیں ہے، البتہ میرے پروردگار نے مجھے یہ بتا رکھا ہے کہ قیامت کے قریب دجال کا خروج ہوگا۔ میرے پاس 2 شاخیں ہوں گی، دجال مجھے دیکھتے ہی اس طرح پگھلنا شروع ہو جائے گا جیسے کلائی پگھل جاتی ہے۔ اس کے بعد اللہ اسے ختم کروا دے گا، یہاں تک کہ شجر و حجر پکار پکار کر کہیں گے کہ اے مسلم، یہ میرے نیچے کافر چھپا ہوا ہے، آ کر اسے قتل کر۔ یوں اللہ ان سب کو بھی ختم کروا دے گا۔ پھر لوگ اپنے اپنے شہروں اور اپنے اپنے وطنوں کو لوٹ جائیں گے۔ اس وقت یاجوج ماجوج کا خروج ہوگا جو ہر بلندی سے پھسلتے ہوئے محسوس ہوں گے۔ وہ تمام شہروں کو روند ڈالیں گے۔ میں اللہ سے ان کے خلاف بد دعا کروں گا تو اللہ تعالیٰ ان پر موت کو مسلط کر دے گا، یہاں تک کہ ساری زمین ان کی بدبو سے بھر جائے گی۔ پھر اللہ تعالیٰ بارش برسائیں گے جو ان کے جسموں کو بہا کر لے جائے گی اور سمندر میں پھینک دے گی۔ اس کے بعد پہاڑوں کو گرا دیا جائے گا اور زمین کو چمڑے کی طرح کھینچ دیا جائے گا۔ میرے رب نے مجھ سے وعدہ کر رکھا ہے کہ جب یہ واقعات پیش آئیں گے تو قیامت کی مثال اس امید والی اونٹنی کی ہوگی جس کی مدت حمل پوری ہو چکی ہو اور اس کے مالک کو معلوم نہ ہو کہ کب اچانک ہی اس کے یہاں دن یا رات میں بچہ پیدا ہو جائے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اور اہل بیت کو یہ دعا اس طرح سکھاتے تھے جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں قرآن کی کوئی سورت سکھایا کرتے تھے۔ اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم و اعوذ بک من عذاب القبر و اعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال و اعوذ بک من فتنۃ المحیا والممات۔ اے اللہ، میں عذاب جہنم سے تیری پناہ مانگتا ہوں، عذاب قبر سے تیری پناہ کا طلبگار ہوں، مسیح دجال کے فتنہ سے پناہ چاہتا ہوں اور زندگی و موت کے فتنہ سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں۔ تو ہمیں بھی یہ دعا اپنی دعاؤں میں شامل کرنی چاہیے تاکہ ہم دجال کے اس غلیظ فتنہ سے بچ سکیں۔
اس کے علاوہ ہمیں اپنے ایمان کو پختہ اور مضبوط کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرنا چاہیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنتوں کو اپنی زندگی میں لانا چاہیے۔ جب ہم اللہ کے احکامات کو پورا کریں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر، تو ہمارا ایمان دن بدن مضبوط ہوتا جائے گا اور ہمیں ایمان کی حلاوت محسوس ہوگی۔ اور ایمان کی مضبوطی کی وجہ سے ہم صرف دجال کے فتنے سے ہی نہیں بلکہ اور بھی بہت سارے فتنوں سے بچ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے اور ہمیں دنیا اور آخرت کے دونوں کے عذابات سے محفوظ فرمائے۔